بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بدلیں گے سوچ کو تو بدلے گا پاکستان۔ آپ کا میزبان شہباز بیگ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہے۔ ویور، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، روشد پاکستان کے پلیٹ فارم میں ہمیشہ ایک نیا کاروباری آئیڈیا لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں ابو بکر بھائی آپ کو 5,000 روپے سے کاروبار شروع کروائیں گے، جبکہ آپ نے پہلے بے شمار ویڈیوز دیکھی ہیں، 10, 15, 20, 25,000 روپے والی بے شمار ویڈیوز دیکھی ہیں، جو دکاندار آپ کو 15,000-20,000 روپے سے کاروبار شروع کرواتے ہیں۔ ابو بکر بھائی کا چیلنج یہ ہے کہ آپ کو 5,000 روپے میں ہم کاروبار شروع کروائیں گے، اور انشاءاللہ وہ 5,000 روپے سے اگر آپ کی محنت ساتھ ہوگی اور 5,000 روپے آپ کے پاس ہوگا اور آپ ایک اچھی ارننگ کے سورسز اپنے لیے پیدا کر سکتے ہیں۔ جی ویور، آئیے ٹائم کو ویسٹ کیے بغیر ابو بکر بھائی سے بات چیت کرتے ہیں اور ان کی ورائٹی آپ کو کھاتے ہیں۔ جی ابو بکر بھائی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ٹھاک الحمدللہ۔ ابو بکر بھائی، پہلے تو میرے ویورز کو اپنی لوکیشن اور اپنا موبائل نمبر بتائیے گا پلیز۔ جی شہباز بھائی، ہماری شاپ کا نام ہے بی ایم گارمنٹس، جو کہ موجود ہے کچا جیل روڈ، چنگی امر سدھو، فیروز پور روڈ، لاہور میں۔ اوکے، اور ہمارے جو فون نمبر ہے جو آن لائن وہ ہے 0309-12-00-888۔ اس کے علاوہ ایک نمبر ہے ہمارا 0306-12-00-888۔ ان دو نمبرز پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ انفیکٹ جو فیمیل ہمارے کسٹمر ہیں وہ بھی بلا جھجھک وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ فیمیل ہمارے پاس آپریٹرز موجود ہیں جن سے وہ رابطہ کر کے کسی بھی قسم کی بزنس سے ریلیٹڈ انفارمیشن یا کوئی بھی آرڈر پلیس کرنا چاہے تو اس کے لیے وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویری گڈ۔ اچھا ابو بکر بھائی، آپ کے پاس ماشاءاللہ پہلے بھی ایک ویڈیو آپ کی بن چکی ہے، بے شمار لوگوں نے انتہائی پسند کی آپ کی ویڈیو، اور کافی لوگ مطمئن رہے آپ سے، آپ کی ورائٹی خریدی، آپ کے ساتھ مل کے کاروبار کیا، کافی فائدہ بخش ہوا۔ ان کے کمنٹس میں آئے کہ آپ کی ایک ویڈیو دوبارہ شوٹ کی جائے، تو اب مجھے اب بتائیں کہ پہلی ویڈیو سے ہٹ کے جو ورائٹی ابھی آپ کے پاس موجود ہے، ان کی پرائز کہاں سے سٹارٹ ہو رہی ہے آپ کی ابھی؟ ہماری جو منیمم پرائز، اگر بڑوں کے لحاظ سے بات کریں تو منیمم پرائز ہماری 190 روپے میں بھی شرٹ مل جاتی ہے۔ پہلے تو 200 تھی، وہ اسے 190 کر دیا آپ کے لیے، 10 روپے مزید لیس کر دیا، مزید لیس کر دیا۔ اور پھر سے میں وہی بات کہوں گا، گارنٹی والا کپڑا ہوگا، کلر کا کوئی کمپلین کسی قسم کی آتی ہے، اسٹف کی کمپلین آتی ہے، ہم اس کے لیے ذمہ دار ہیں۔ وہ مسالہ آپ نے سنی ہوئی ہے ڈنڈے سے دھوئیں؟ سر ڈنڈے سے دھوئیں، میں کہتا ہوں آپ دھوبی پچھاڑ سے دھوئیں، جیسے مرضی چلے، پکی بات ہے، 100% گارنٹی ہے۔ تو کائنڈلی ویورز کو ویو اپ کروائیے گا اپنی ورائٹی۔ یہ وہی آئٹم جو پچھلی دفعہ بھی آپ کو دکھائی تھی، پچھلی دفعہ آپ کو یاد ہو ڈیزائن کچھ اور تھا، آج ڈیزائن کچھ اور ہے، پرسوں ڈیزائن کچھ اور ہوں گے، ہر وقت 40-50 اس میں ڈفرینٹ ڈیزائنس کلرز موجود ہوتے ہیں۔ اوکے، سٹچنگ کے بھی بہت سارے ڈیزائنز آتے ہیں، کبھی ٹاپ میں آتا ہے، کبھی فراک میں آتا ہے، کبھی شرک بھی بنی ہوتی ہے۔ اوکے، کلرز اس کی گارنٹی ہے، واش کریں جیسے مرضی کریں، کپڑا آپ دیکھ سکتے ہیں بہترین ہے، چلنے والا جی۔ اس کی پرائز کیا ہے ابو بکر بھائی؟ یہ 190 میں، 190 روپے میں، 190 روپے میں۔ اس میں کلر وغیرہ کتنے ہیں؟ کلر اس میں 30-40-50 کلر مل جاتے ہیں ہمارے پاس آرام سے۔ ایک بات پوچھنا چاہ رہا ہوں، ویڈیوز تو میں نے بے شمار بنا دی لیکن دل میں ایک بات رہ جاتی ہے، پوچھنے نہیں ہوتی لیکن آپ سے دل کھول کے آج سوال کرتا ہوں۔ یہ کپڑا سلا ہوا سوٹ، مطلب کہ شرٹ آپ دے رہے ہیں 190 روپے میں، جب کہ اس کی سٹیچنگ 250-300 روپے سٹیچنگ ہے، کپڑا بھی، پھر بٹن بھی، پھر اور مزدوری وغیرہ، دکان کے ایکسپینس، ہاؤ از اٹ پاسبل؟ کیسے افورڈیبل ہے آپ کو یہ؟ سر ہمارا ڈیلی بیسس پہ الحمد للہ سوؤں کی، ہزاروں کی تعداد میں پیس ہمارا سیل ہوتا ہے، ہول سیل کا کام ہے ہمارا، ریٹیل کا تو ہے نہیں ہے۔ تو ظاہری بات ہے جب اتنی بلک پروڈکشن ہوتی ہے تو سلائی میں بھی ہمارا جو ہے وہ ریٹ بہت مناسب ہو جاتا ہے، اس کے علاوہ کپڑے کی جب بلک میں خریداری ہوتی ہے تو وہاں پہ بھی بہت مناسب ریٹ بنتے ہیں۔ تو یہ جو کاروبار کرنے والے، ہول سیل کا کاروبار کرنے والے لوگ ہیں، وہ اس چیز کو میرے سے بہتر، آپ سے، ہم لوگوں سے بہتر سمجھتے ہیں کہ جتنی زیادہ پروڈکشن ہوگی اتنی ہی کاسٹ کم ہو جائے گی۔ اچھا جیسا کہ آپ نے بتایا کہ 5,000 روپے سے بزنس سٹارٹ کریں، یہ آپ کا چیلنج ہے کہ اچھا 5,000 روپے سے کس طریقے سے، مطلب کہ یہ تو ہوگی 190 روپے کی شرٹ، 190 روپے کی اگر یہ ہے تو اس کے ساتھ 120 روپے کی، 30 روپے کی ٹائٹس آپ اس کے ساتھ ایڈ کریں گے، 320 روپے کا آپ کا ٹو پیس بن جائے گا، 10 ٹو پیس یہ ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس اور بھی بہت ساری ایسی ورائٹی ہیں، ریگولر آئٹمس ہیں جن سے آپ اسٹارٹ کر سکتے ہیں، جیسے جیسے کاروبار میں بہتری آئے گی آپ اپنے کاروبار کو بڑھا سکتے ہیں۔ یہ کتنے کی سیل ہو جاتی ہے عام؟ یہ کم از کم بھی 350 میں تو سیل ہوگی، مطلب یہ پرائز لاہور کی ہیں۔ اوکے، لاہور سے باہر جو شہر ہے وہاں پہ اس کی پرائز سے کہیں زیادہ۔ کائنڈلی مزید ویو اپ کروائیے گا ورائٹی۔ پرائز میں سے تھوڑا آگے بڑھتے ہیں جی، تو ہمارے پاس یہ کیجول میں بنا ہوا یہ ٹاپ ہے، اسے ہم ٹیل ٹاپ کا نام دیتے ہیں، 8-10 کلر اس میں بنتے ہیں۔ یہ سمر لیلن میں بنا ہوا ہے، پورا سال ویسے ہمارے پاس یہ سیل ہوتی ہے آئٹم، 12 مہینے کی آئٹم ہے۔ پرائز ہے اس کی صرف اور صرف 250 میں سیل کر۔ اس میں کلر وغیرہ کتنے بتائے؟ کلر 6-8 کلر ہوتے ہیں، 6-8 کلر۔ سائز ان کے میڈیم؟ یہ اسٹینڈرڈ سائز ہے ہمارے پاس، زیادہ اسٹینڈرڈ سائز بنتا ہے، 20-21 جسٹ ہوتی ہے، 36-38-39 تک اس کی لینتھ ہوتی ہے۔ آپ اتنی کم قیمت میں دے رہے ہیں کہ آپ کے سائز چور تو نہیں ہے؟
نہیں میں نے آپ سے بتا دیا اسٹینڈرڈ سائز ہے انچز شیپ آپ لگائیں دیکھ لیں چیسٹ اس کی تقریباً 20 یا 21 کے درمیان ہوگی اور لینتھ کچھ ڈیزائنز ہیں جو شارٹ میں بنتے ہیں وہ 36 لینتھ ہے جو ریگولر بنتے ہیں 38 تک 39 تک بھی جاتے ہیں ویری گڈ کائنڈلی مزید دکھائیں ٹھیک ہے یہ بھی اسی طرح کیجوئل میں بنا ہوا ہے پرائز اس کی بھی سیم ہے 250 میں یہ بھی ہمارے پاس ٹھیک ہے لیلن میں بنا ہوا ہے پورا سال سیل ہوتا ہے 8 سے 10 کلر اس میں بھی ہوتے ہیں 8 سے 10 کلر کائنڈلی مزید دکھائیے یہ سے تھوڑا ڈفرنٹ ہے چیک پہ بنا ہوا ہے موٹیو کے ساتھ بنا ہوا ہے ڈیزائن اچھے ہیں کافی سارے کلر اس میں ہمارے پاس آتے ہیں یہ سارے کے ساتھ چیک پہ بنا ہوا ڈیزائن ہے بہت اچھا رسپانس ہے پہلے کسی ٹائم میں ہم کراچی سے منگواتے رہے تھے اپنی پروڈکشن اسٹارٹ کر دیے ماشاء اللہ ابھی اپنا بن رہا ہے ہمارے پاس ویری گڈ ٹھیک ہے اور پرائز ہے اس کی ہمارے پاس صرف اور صرف 270 کپڑا دیکھ لیں آپ کمپلین والا کپڑا نہیں ہے واش کرنے پہ کپڑا خراب ہو تو ہم ذمہ دار ہیں اچھا میری ویڈیو ویورس دیکھتے ہیں اور دیکھنے کے ایک ہفتے کے بعد رابطہ کرتا تو تب تک تو کئی ویورس کا کہنا ہے کہ آپ کے پاس مال ختم ہو چکا ہوتا اس کے لیے کیا طریقہ کار ہے شہباز بھی کاروبار کرنے بیٹھے ہیں ایک چیز آج نہیں کل نہیں ہے تو کل کوئی نئی چیز ہوگی اوکے تو ہمارے ساتھ جڑے رہے کیٹلاگ ہمارا چیک کرتے رہے آپ کو نئی سے نئی چیزیں ڈیلی ملیں گی ملتی رہیں گی ڈیلی ویری گڈ اس طرح کیجوئل میں ایک آئٹم بنی ہوئی ہے ہمارے پاس اس کی پرائز ہے ہمارے پاس 250 اور اس پہ جو بلاک پرنٹ کیا گیا ہوا ہے اس کے علاوہ لیس سے ڈیزائننگ وغیرہ کی گئی ہوئی ہے اس کے کلر کتنے ہیں اس کے کلر ہمارے پاس اس کے کافی سارے کلر ہیں 10-12 کلر ہیں کم از کم بھی ابھی 250 میں آپ نے اس میں بٹن لیس اور پتہ نہیں کافی ڈیزائننگ ایڈ کر دی آپ نے ایسے ہی ہے اور وہی میں نے کہا نا کہ ہماری بلک پروڈکشن ہوتی ہے تو پھر آٹومیٹک اب بکر بھائی ایک چیز اور یہ مطلب کہ 250 روپے میں عموماً ہر دکان پہ مل جاتی ہے اس میں کوئی خاص نہیں ہے لیکن فرق کیا ہے جو مجھے نظر فرق آیا ہے ان کا بیک سائڈ پرنٹ نہیں ہوتا ہے آپ کا بیک بھی پرنٹ نظر آ رہا ہے کائنڈلی میرے ویورز کو ویو کروائیے گا اس کی بیک سائڈ بھی پرنٹ ہے ویورز مطلب کہ عموماً یہ ہوتا ہے لوگوں نے اس کا فرنٹ پرنٹڈ رکھا ہوتا ہے بیک پلین کیا ہوتا ہے وہ سستا پڑ جاتا ہے لیکن یہ دونوں طرف سے ہی پرنٹڈ ہے ایسے ہی ہے ایسے ہی ہے انفیکٹ ہماری جو مارکیٹ ہے وہ مشہور ہے سیل آئٹمس کے لیے جو سیلس میں سیل ہونے والی آئٹمس ہیں جو اچھی پرائز میں سیل ہوتی ہیں بہت اچھی سیل ہے تو دکاندار حضرات اس لحاظ سے ماشاء اللہ کافی اٹریکٹ ہوتے ہیں دوسرا یہ کہ کوسٹ کم کرنے کے لیے سم ٹائم بیک لوگ نہیں پرنٹ کرواتے ہیں ہمارے جتنا بھی بلاک پرنٹ یا فارم پرنٹ آپ کو دکھایا جائے گا وہ سارے کا سارا کمپلیٹ پرنٹ ہوگا فرنٹ بیک بازو سب ویری گڈ ہو گیا ہماری مارکیٹ کی سب سے زیادہ سیل ہونے والی سب سے ریگولر آئٹم ہے جس کی وجہ سے ہماری یہ کچا جے روڈ کی مارکیٹ مشہور ہے کرتی لان کرتی لان کرتی اس کی پرائز کیا ہے اس کی پرائز ہے 285 کلر کی اس کی گارنٹی ہے یہ لان ہے لان پہ بنی ہوئی ہے ٹھیک ہے کلر کی اس کی گارنٹی ہے واش کرنے پہ کلر خراب ہو ہم ذمہ دار جیسے مرضی آپ واپس لا سکتے ہیں ہم یہیں پہ موجود ہیں ویری گڈ ہو گیا کارنے مزید دکھائیے اس میں ڈیزائنس کی اگر بات کریں کم از کم 200 کے قریب ڈیزائن ہوتا ہے ہمارے پاس 200 کے قریب ڈیزائن ہمارے پاس یہ چیلنج ہے کہ بندہ آ کے کہہ دے اس مہینے کے اندر آ کے کہہ دے کہ جی ہمیں اس آئٹم کے اندر 200 ڈیزائن کا ایک ایک پیس چاہیے ہم وہ نکال کے پورا کروا کے دیں گے واو بہت اعلی جی نے آگے لارج سائز بھی بنایا ہوا اوکے اسی چیز میں لارج سائز ہے یہ سوری اسی کا دوسرا کلر ہے اوکے یہ اسی کا دوسرا کلر ہے ایک یہ ڈیزائن ہو گیا اسی طرح ڈیزائن آ گیا ہمارے پاس اوکے ڈفرینٹ ڈیزائنز ہیں ڈفرینٹ سب کا اسٹینڈرڈ ہے وہی 20 سے 21 کے درمیان چسٹ ہوگی 37-38 تک اس کی لینتھ ہوگی اوکے اس کی بھی پرائز وہی سیم ہے ویری گڈ ویری ٹچ کر کے دیکھیں یہ تھوڑا ابھرا ہوا پرنٹ ہوتا ہے امبوز پرنٹ سے ہم کہتے ہیں واش کرنے پہ خراب نہیں ہوتا یہ کوئی ایسی کمپلین نہیں ہے فرنٹ بیک بازو سب پرنٹڈ ہے اوکے ٹھیک ہے اسٹینڈرڈ سائز بنا ہوا ہے نیچے اس کے علاوہ اس میں لیس بھی ایڈ کی گئی ہے اس کی پرائز کیا ہے اس کی پرائز ہمارے پاس ہے 260 ویری گڈ ہو گیا اور گارنٹی کے ساتھ ہے اگر پرنٹنگ کی کوئی ایشو آتا ہے کپڑے کا کوئی ایشو آتا ہے تو اس کے لیے ہم ذمہ دار ہیں ویری گڈ ہو گیا جی اس کے بعد پرنٹڈ شرٹ جو ہے پرنٹڈ شرٹ آپ کو پہلے دکھائی تھی یہ پرنٹڈ ایئر لائن ہے اوکے یہ فراک بنی ہوئی ہے نیچے سے اس کا گھیرا جو ہے 32-33 کے قریب ہے اوکے بیک الٹی نہیں سیدھی لگائی گئی ہوئی ہے پراپر سائز بنا ہوا ہے کسی قسم کی کمپلین نہیں ہے کلر کی گارنٹی ہے ان سب فیچرس کے ساتھ اس کی پرائز ہے 320 روپے ویری گڈ ہو گیا جی ٹو پیس بھی ہیں آج آپ کے پاس ٹو پیس سے تھری پیس بھی ہیں اچھا تک جائیں گے آج انشاءاللہ ویری گڈ اس کے علاوہ یہ دیکھ لیں یہ بلاک پرنٹ ہے 3 کلر میں بلاک پرنٹ کیا گیا ہوا ہے بیک بھی پرنٹڈ ہے جی اسٹینڈرڈ سائز ہے اسٹینڈرڈ سائز کے ساتھ اس کے ساتھ ہم نے پھر ٹراؤزر بھی بنایا ہوا ہے اسی طرح بلاک پرنٹڈ ہے ایک بہت خوبصورت ورائٹی ہے الحمد للہ اس کا بہت اچھا رسپانس آتا ہے اس کی پرائز کیا ہے اس کی پرائز ہمارے پاس جو ریگولر چلتی ہے یہ 500 میں ہے اس کے کلرز کتنے ہیں کلرز اس کے ویسے ہم نے تیار 10 کروائے تھے 8-10 تو ابھی بھی پڑے ہوں گے 8-9 پڑے ہوں گے کم از کم 8-9 کلر موجود ہیں 10 کے قریب کلر تیار کرواتے ہیں کم از کم ویری گڈ ہو گیا جی اس کے علاوہ کیجوئل میں ٹو پیس اگر دیکھا جائے تو یہ لیلن پہ بنا ہوا ہے ہمارے پاس ٹیل شیپ میں بنا ہوا ہے لیس کے ساتھ ڈیزائننگ کی گئی ہوئی ہے اس ڈیزائننگ کے ساتھ ہمارے پاس اس کے ساتھ ٹراؤزر ہے ٹراؤزر پہ بھی ہم نے اسی طرح لیس کے ساتھ ڈیزائننگ کی ہوئی ہے اس کا یہ ٹو پیس ہے پورا اس کی پرائز کیا ہے اس کی پرائز ہے 550 550 میں اور میں یہ میرا یہ چیلنج ہے محلے میں کسی لیڈیز سے کسی ٹیلر سے آپ سلائی بھی کروائیں گے تو اس سے زیادہ پیسے صرف سلائی کے وہ لے لیں گے ویری بے شک کوئی شک نہیں ہے تیاری کے ساتھ آپ کو اتنے میں دیا جائے اچھا ابو بکر بھائی دکان پہ تو میں ماشاء اللہ جب بھی آن لائن نظریں بس سے بچائے آپ کی دکان پہ کسٹمر ہر ٹائم موجود ہوتے ہیں یہاں پہ پاکستان کے کس کس شہر میں آن لائن مال ڈلیور کرتے ہیں یہاں سر پاکستان کے ہر شہر اور اس کے بعد اگر پاکستان سے باہر بھی کہیں بیٹھے ہوئے تو اس کے لیے ہم بھجوا دیتے ہیں پہلے کبھی بھیجا آپ نے الحمد للہ کس کس کنٹری میں کے اندر تو یہ دیکھ لیں گے کراچی سے پشاور تک ہر طرف ہم ریگولر ڈیلی بیسس پہ بھیجتے ہیں اس کے علاوہ باہر کے شہر میں باہر کے ملکوں سے بھی اکثر آرڈرز وغیرہ آتے ہیں تو وہ ڈی ایچ ایل یا دوسری اس طرح کی جتنی بھی جو کسٹمر پسند کرتا ہے جو سروس ہے ان کے لیے فیزیبل ہیں آسان ہے اس پہ بھجوایا جاتا ہے
اچھا کچھ ایسے لوگ ہیں جو بیچارے بالکل ان نون ہیں، تھوڑے سے پیسے ان کے پاس پڑے ہوئے ہیں، اکثر نوکری کی تلاش میں رہتے ہیں، ان کے لیے کیا آپ مشورہ دیتے ہیں کہ وہ اگر آپ کے ساتھ کام شروع کرتے ہیں، 5 سے 10 15 20 ہزار روپے کی انویسٹمنٹ کرتے ہیں آپ کے ساتھ مل کے، تو ان کے لیے کیا مشورہ دیتے ہیں آپ؟ سر 5-10 ہزار ہمارے پاس ایسے بھی لوگ ہیں جنہوں وہ بغیر انویسٹمنٹ کی بھی کوشش کر کے ماشاء اللہ انہوں نے بڑا کچھ بنایا، اس میں یہ ہے کہ ہمارے پاس جو بھی ہمارا کیٹلاگ وغیرہ اسے وزٹ کریں، ہماری ڈیلی کی جو اپڈیٹس ہیں گروپس میں آتی ہیں انہیں آپ یوز کریں، ان کی ایڈورٹائزمنٹ کر کے آپ آرڈرز اکٹھے کریں، انشاءاللہ آپ کو شاید انویسٹمنٹ کی ضرورت بھی نہ پڑے۔ جب آپ جیسے بندے مارکیٹ میں اتنے اتنے اچھے موقع فراہم کر رہے ہیں، اپرچونیٹیاں دے رہے ہیں، زیرو انویسٹمنٹ سے بزنس اسٹارٹ کرنا سکھا رہے ہیں، تو پھر نوکری کی تلاش میں لوگ کیوں وقت ضائع کرتے ہیں اپنا؟ سر جو لوگ نوکری کی تلاش میں ہیں، میرا مشورہ ہے کہ کاروبار ٹرائی کر کے دیکھیں، انشاءاللہ کاروبار میں برکت ہے، انشاءاللہ آسانی ہوگی۔ مزید ورائٹی دکھائیے گا۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں لان پرنٹ میں، ہمارے پاس ٹو پیس وہ بھی موجود ہے جی، یہ اس میں شرٹ ہے جی، اسی طرح اسٹینڈرڈ سائز میں ہے، کپڑے کی گارنٹی کے ساتھ ہے، اسی کے ساتھ ہمارے پاس یہ اس کا ٹراؤزر ہے۔ اس کی پرائز کیا ہے؟ اس کی پرائز ہے ہمارے پاس 550 ہے، کلر کی اس کی بھی گارنٹی ہے، 50 کے قریب ڈیزائن ہر وقت موجود ہوتے ہیں میرے، یہ رائٹ سائڈ پہ لگے ہوئے سارے ڈیزائن ہیں ماشاء اللہ، اوکے ہو گیا جی۔ امبرائڈری میں ہمارے پاس سب سے کم رینج میں جو چل رہا ہے، کاٹن پہ بنا ہوا ہے، اچھا کپڑا ہے، اسٹینڈرڈ سائز ہے، اسی طرح امبرائڈری کے ساتھ اس کی پرائز ہے ہمارے پاس صرف اور صرف 500 فل امبرائڈری سے بڑی ہوئی۔ مارکیٹ پرائز اس کی منیمم بھی 750 ہے، ورنہ لوگ 800-900 میں بھی سیل کر رہے ہیں، سیل کر رہے ہیں ہول سیل میں، ریٹیل میں آرام سے سیل ہوتا ہے، ویری گڈ ہو گیا۔ ایک اور ورائٹی ہمارے پاس اس میں آ جاتی ہے، اسے ہم نام دیتے ہیں پٹھانی فراک کا، یا پیچ فراک بھی کہتے ہیں، نیک لائن بھی کہتے ہیں، نیچے سے ماشاء اللہ کھلا گرا بنا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ اوپر امبرائڈری کا یہ پیچ اٹیچ کیا گیا، سیکوینس کا کام ہے اس میں، اس کا پرنٹڈ کپڑا ہے جس کی کلر کی گارنٹی ہے، لیس وغیرہ ایڈ کر کے یہ اسٹینڈرڈ سائز میں بنا کے اس کی پرائز صرف اور صرف 650 ہے، اونلی 650۔ جبکہ یہ تو بہت ایکسپینسو لگ رہا ہے، پیچ لگا ہوا ہے، پیچ کی مزدوری 200 روپے ہے، پیچ خود 250 روپے کا ہے۔ سر جتنے میں آپ کو ہم کوئی آئٹم دیں گے نا، اتنے میں آپ کو صرف اس کی سلائی ملے گی، باہر سے سلائی ملے گی۔ اگر اسی کے اوپر اچھا سا مطلب کوئی کسی برانڈ کا لوگو لگا دیا جائے، تو پھر یہ کتنے تک پہنچے گا؟ لوگ آن لائن میں بہت سارے لوگ اپنے ٹیگ وغیرہ اس پہ ایڈ کر کے تو اس طرح سیل کر رہے ہیں، اپنے نام کے برانڈ بنا رہے ہیں، ایسے ہی چل رہا ہے مارکیٹ میں سارا کچھ۔ اس کے علاوہ آ جاتے ہیں ہمارے پاس، اسے ہم نام دیتے ہیں میکسی کا، یہ لانگ فراک کا، اوکے، پرنٹڈ لان پہ بنی ہوئی ہے، کلر اس میں بھی کافی سارے ہمارے پاس ریگولر آتے ہیں، کلر کی گارنٹی ہے، لینتھ اس کی 47 تک ہوتی ہے تقریباً، 47-48 تک ہوتی ہے۔ پرائز اس کی بھی 650 ہے۔ کلر اس میں ڈیلی بیسس پہ نئے بھی آتے رہتے ہیں، 15-20 کلر تو ہوتے ہی ہیں ہر وقت، 15-20 کلر وقت ہوتے ہیں، ویری گڈ۔ مزید کائنڈلی دکھائیے۔ فینسی کی طرف آتے ہیں تو یہ ہمارے پاس بنا ہوا ہے، اس میں پیپر کاٹن پہ فل فینسی میں، جی فل فینسی ہے۔ اس کے علاوہ دیکھ لیں موتی وغیرہ لگے ہوئے ہیں سارا، یہ پارٹی کے طور پہ بھی لوگ یوز کر سکتے ہیں، یہ پارٹی ویئر ہے۔ اس کے ساتھ مسوری کا ٹراؤزر وغیرہ استعمال کر کے یہ اچھا ایک سسٹم ایک پیئر بن جاتا ہے اس کا، اوکے۔ اور اس کی پرائز ہمارے پاس جس ٹائم چل رہی ہے یہ صرف اور صرف 700 میں، 700 میں، ویری گڈ ہو گیا، فینسی میں۔ اور مارکیٹ پرائز اس کی کم از کم 1500-1200-1300-1500، اس سے کم نہیں ہے، اس سے زیادہ، کم از کم اتنی ہوگی۔ اور اس میں کلر کتنے ہیں؟ کلرز اور ڈیزائن اس میں آتے رہتے ہیں، ویری گڈ ہو گیا۔ یہ کاٹن میں ہمارے پاس امبرائڈری ہے، اچھے سٹف پہ بنی ہوئی ہے، کاٹن پہ فلی امبرائڈریڈ ہے، ڈیزائن بہت سارے کلرز آتے ہیں، ہر ڈیزائن میں 8 یا 10 کلر ہوتے ہیں، اوکے، ڈیزائن 10-15 ڈیزائن ہمارے پاس موجود ہوتے ہیں موسٹلی۔ پرائز ہے اس کی 720 میں، 720 فل امبرائڈری میں جی، بہت لوگ اس کے ساتھ 200 روپے کا ٹراؤزر ایڈ کرتے ہیں، اور اسی کی پرائز 1500-1700 تک چلی جاتی ہے۔ اس کے تو بازو بھی آپ نے نہیں چھوڑے، فل امبرائڈری بازوؤں کے اوپر بھی کروائی ہوئی ہے، ڈیزائنز آتے ہیں، بہت بہت پیارے ڈیزائنز آتے ہیں ہمارے پاس، ویری گڈ ہو گیا جی۔ 3 پیس بھی آپ کو دکھائیں گے، تو یہ کیجول میں 3 پیس ہے، کیجول میں 3 پیس، اس کے صرف فرنٹ پہ 13 لیسیں لگی ہوئی ہیں، 13 لیسیں کاؤنٹ کر سکتے ہیں، اور اس کے بازو پہ الگ سے لیس ہے، سمر ایلن پہ بنا ہوا ہے، پورا سال الحمدللہ سیل ہوتا ہے، اس کے ہم نے 10 کلر تیار کیے تھے، اوکے، اور اس کے ساتھ اب میرے خیال سے 8 یا 9 باقی رہ گئے، اوکے، اور یہ اس کے ساتھ ہے ہمارے پاس ٹراؤزر تیار کیا گیا ہوا ہے، اوکے، اسی طرح پنچے پہ کام کیا گیا، اوکے، 20 ہو گیا، اور یہ اس کے ساتھ ہے نیٹ کا دوپٹہ، اور اس دوپٹے پہ بھی ہم نے لیسیں وغیرہ ایڈ کر کے پورا ایک پیئر پراپر۔ اس کی پرائز کیا ہونی چاہیے ویسے؟ میرا آئیڈیا یہ کہتا ہے جس طریقے سے یہ تیار ہوا ہوا لیسیں وغیرہ لگی ہوئی ہیں، کم سے کم 1400-1500 روپے تو کم سے کم ہونی چاہیے۔ یہ آپ نے جو 1500 بتایا اسے ہاف کرنے تو 750 میں آئیں گے، اونلی 750 روپے سلا ہوا سوٹ، جی سلا ہوا 3 پیس، واو، یہ تو صرف سلائی کے پیسے بھی نہیں ہے، مطلب کہ کس حساب سے، سمجھ سے باہر ہے آپ کی بات۔ سر دیکھتے رہے ہمارے بول بھی الحمدللہ اس سے بھی بہتر۔ اس میں کتنے کلر ہیں ایٹ اے ٹائم؟ 8 کلر پڑے ہوئے موجود، ویسے 10 کلر تیار کروائے گئے تھے، اس وقت 8 موجود ہیں، ویری گڈ ہو گیا، زیادہ ہو جائیں گے انشاءاللہ، ویری گڈ ہو گیا جی۔ اس کے بعد ہمارے پاس یہ فراک اسی طرح جیسے وہ پہلے دکھائی تھے، میں نے آپ کو پٹھانی فراک اسی طرح کی ہے جی، مگر اس میں ایک ڈفرنس ہے، ڈفرنس کیا ہے کہ اس کا جو نیچے کا گھیرا تھا نا وہ تقریباً 33-34 انچ تھا، اوکے، اس کا 72 انچز ہے، 72 انچز، اس ٹائم آج کل کے دنوں میں ہماری سب سے بہترین چلنے والی آئٹمس میں سے ایک ہے۔ اس کی پرائز کیا ہے؟
اس کی پرائز صرف اور صرف 800 ہے. 800 اونلی. سچ یہ ہے کہ پہلے عید سے چھوٹی عید سے پہلے تک اس کی جو پرائز تھی نا وہ 1000 تک تھی, اس میں بھی الحمدللہ بہت اچھا رسپانس آیا, مگر ہم نے تھوڑا سا اس کو دوبارہ سے ایڈجسٹ کیا ہے, اس کی 800 پرائز ہے. بہت اچھا رسپانس ہے اس کا. ویری گڈ جی. ٹیلر ورک میں ویسے ہمارے پاس ریگولر ڈیزائن زیادہ ہوتے ہیں, اس وقت ایسے کم ہیں, آگے اور بھی مزید آئیں گے. فراکس بھی اس میں بہت بہت پیاری تیار کی جا رہی ہیں. یہ شرٹ ہے, اس پہ ہم نے یہ مرر لگائے ہوئے تقریباً یہ 150-200 کے قریب اس میں مرر لگا ہوا ہے, کاٹن پہ تیار کی گئی ہوئی ہے. 7 کلر اس میں اس ٹائم ہمارے پاس موجود ہیں. Okay. اور اس کی پرائز ہے ہمارے پاس 850 فینسی میں آتا ہے یہ بھی. Wow, very good. اور آنے والے دنوں میں جو لوگ ہمارے کیٹلگ چیک کرتے رہیں گے انشاءاللہ اس سے بہت اچھے اچھے ڈیزائنز بھی انہیں نظر آئیں گے. نظر آتے رہیں گے. Very good. اب آ جاتے ہیں ذرا فینسی ٹو پیس کی طرف. پہلے آپ کو کیجوئل میں زیادہ دکھایا تھا ہم نے. جی جی جی. تو یہ فینسی میں آ جاتا ہے جی. امبرائڈریڈ شرٹ ہے, کاٹن میں بنی ہوئی ہے, فراک ہے, انفیکٹ فلی امبرائڈریڈ ہے, بازو پہ بھی اسی طرح امبرائڈری کی گئی ہوئی ہے. اور اس کے ساتھ اسی کا ٹراؤزر موجود ہے, ٹراؤزر کے ساتھ بھی اسی طرح ٹیشو ایڈ کر کے ٹیشو پہ امبرائڈری کی گئی ہوئی ہے. اوکے. اس کی ٹو پیس کی, اور یہ کاٹن نہیں ہے, یہ کاٹن جکارڈ ہے. کاٹن جکارڈ یہ دیکھ رہے ہیں سیلف. جی جی نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے. اور اس پہ ہمارے پاس یہ جو ہے یہ 1050 روپے میں, 1050 روپے میں ٹو پیس فل امبرائڈری. ریٹیل پرائز کم از کم 1600-1700 ہوگی. وہ تو جہاں دال لگے دکاندار لگا ہی لیتے ہیں ہر کا. ویری گڈ. ہم نے سب کے لیے سیم ہی رکھا ہوا ہے. ویری گڈ. ایک اور تھری پیس کی طرف آتے ہیں, ہماری اپنی کریشن ہے. یہ ڈیجیٹل پرنٹڈ شرٹ ہے. اوکے. بہترین سٹف. اوکے. بہترین سائز, سٹچنگ بہترین ہے. ٹھیک ہے. ان سب چیزوں کے ساتھ ہم نے پرنٹڈ ٹراؤزر رکھا ہے. یہ اس کا پرنٹڈ ٹراؤزر ہے اسی کے لحاظ سے. اوکے. اور اسی کے ساتھ شفون کا پرنٹڈ دوپٹہ. اچھا یہ بھی تھری پیس ہے. یہ بھی تھری پیس ہے. اس کی پرائز کیا جی؟ کیا ہونی چاہیے؟ نہ کریں مجھے, نہ کریں مجھے, آپ بتائیں. لوگ مارکیٹ سے جا کے انسٹچ جو تھری پیس لیتے ہیں نا, ہلکے سے ہلکا بھی انہیں 1200-1500 سے کم نہیں ملتا. بے شک, کوئی شک ہی نہیں اس میں. یہ ڈیجیٹل پرنٹڈ شرٹ ہے, اچھے اسٹف کے ساتھ, ساتھ میں شفون کا پرنٹڈ دوپٹہ, پرنٹڈ ٹراؤزر, اور یہ پورے کا پورا ریڈی ٹو ویئر ہے. اور اس کی پرائز صرف اور صرف 1200 ہے. اونلی 1200 روپے میں ویور تھری پیس سوٹ, دوپٹہ, ٹراؤزر, شرٹ, اسٹچ ہوا ہوا, اور آئی تھنک ڈیجیٹل پرنٹ ہے. مطلب کہ فرنٹ بیک بازو والا ڈیزائن ہے اس کا. بالکل جی. ویری گڈ. بہت چیپ پرائز میں. اس میں کتنے کلر ہیں آپ کے پاس؟ اس میں ڈیزائنز ہیں ہمارے پاس, کلر ڈیزائنز اس میں اس وقت ہمارے پاس 12-13 ڈیزائن ہیں. آنے والے دنوں میں انشاءاللہ اس سے بھی زیادہ اس میں ڈیزائنز ایڈ ہوں گے, اور بہت بہت پیارے ڈیزائنز آئیں گے. ویری گڈ ہو گیا جی, ماشاء اللہ. میں ایک اور بات جو ہے نا ہمارے پاس خاص طور پہ وہ یہ کہ اس میں صرف میڈیم سائز نہیں ہے, اس میں لارج بھی تیار کروا رہے ہیں. اس کے پرائز کیا ہیں؟ اس کی پرائز سیم ہوگی, بس یہ جو سائز ہے, جو چوڑائی ہے شرٹ کی, ہیلتھی لیڈیز کے لیے ٹراؤزر اور شرٹ کی, وہ 3 انچ زیادہ ہوگی. ویری گڈ. مطلب کہ میڈیم اینڈ لارج کے سیم پرائز 1200 اونلی. اچھا یہ ہینڈ میڈ آ گیا جی. اس کے بعد آ گیا ہینڈ میڈ. اوکے. آپ نے سب دکانوں پہ دیکھا ہوگا یہ ڈیزائن, آپ کو کسی دکان پہ نظر نہیں آئے گا. ہم ڈیزائن جو ہے مارکیٹ سے الحمد للہ آگے چلتے ہیں. مارکیٹ میں جو ڈیزائن آتا ہے ہم وہ اپنے پاس سے ختم کر دیتے ہیں. بالکل. ہم ایک اسٹیپ آگے چلتے ہیں. اور اس کی پرائز صرف اور صرف 1100 روپے اونلی. صرف 1100 روپے. اس میں بھی آنے والے دنوں میں ابھی بھی ایسے کافی ڈیزائن موجود ہیں, 10-12 ڈیزائن تو ابھی بھی موجود ہیں. آنے والے دنوں میں مزید بہت سارے ڈیزائن بھی آئیں گے. اوکے. ویری گڈ ہو گیا جی. اس کے علاوہ فینسی کی طرف آئیں تو یہ ہمارے پاس آ گیا, اسے کہتے ہیں شبنم مسوری. پارٹی ویئر ہے, فینسی میں ہے یہ بھی ہمارے پاس. اور اس میں یہ دیکھیں اوپر ہینڈ ورک ہے اس پہ بھی. جی جی بالکل نظر آ رہا ہے. اسی طرح موتیوں وغیرہ کا کام اس پہ بھی کیا گیا ہوا ہے. اور انر کے ساتھ ہے, فلی ریڈی ٹو ویئر ہے. اور اس کی پرائز ہمارے پاس جو اس ٹائم چل رہی ہے یہ ہے 950. ویری گڈ. ویری گڈ. اس کے بعد چھوٹے بچوں میں آ جائے تو چھوٹے بچوں میں ہمارے پاس ہے, یہ دیکھیں یہ کیجوئل میں بنا ہوا ہے, سمپل ہے, 200 میں ہے. 28-30-32-34 چار پیس کا سائز ہوتا ہے, اور پورا سائز اکٹھا سیل کرتے ہیں ہم. سنگل سیٹ وائز ہی ملے گا. سیٹ وائز ہی ملتا ہے. اوکے. پرائز کسٹمر بہت زیادہ اس پہ کنوینس کرتے ہیں, مگر فورس کرتے ہیں, مگر ہم, یہ ہماری مجبوری ہے, ہم دکاندار ہیں, ہول سیلر ہیں, ہم پورا سیٹ ہی دیتے ہیں سنگل پیس. اوکے جی. اوکے. پرائز کیا بتائی تھی اس کی؟ 200 اونلی ایچ پیس. اس کے بعد اس پہ آتے ہیں تو یہ ہمارے پاس ہے 220 روپے میں شرٹ. ویری گڈ. یہ بھی اسی طرح 28-30-32-34 ہے. اوکے. ہاں, پرنٹ کے بارے میں خاص طور پہ بتاتا چلوں, پرنٹ کے پرائز ویری کرتے ہیں. آپ کی پچھلی ویڈیو میں پرائز کچھ چیزوں کی زیادہ تھی, آج وہ کم ہے. آنے والے دنوں میں وہ کم بھی ہو سکتی ہیں, زیادہ بھی ہو سکتی ہیں. آج کی پرائز ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں, آج میں جو بندہ وزٹ کرتا ہے شاپ پہ انہیں یہ پرائز ملیں گے. اوکے. بچوں میں ذرا فینسی کی طرف آئیں تو 28-30-32-34 میں ہمارے پاس یہ سائزز جو ہیں چار سائز میں. اسی طرح یہ امبرائڈری بھی ہے, اس میں بھی بہت سارے ڈیزائنز موجود ہیں, بہت سارے کلرز موجود ہیں. اوکے. ویری گڈ. اس کی پرائز ہے صرف اور صرف 450. 450 اونلی. 450 اونلی. ویری گڈ جی. اس کے علاوہ اس سے تھوڑا اور اوپر جا جائے تو جیسے میں نے بڑوں میں پٹھانی فراک دکھائی تھی, جی جی, بچوں میں بھی پرانی فراک ہم نے بنائی ہوئی ہے, ٹیل میں بنائی ہوئی ہے. 28-30-32-34 چار سائز ہیں, اور ان چار سائز کے ساتھ اگر دیکھا جائے تو یہ پورا شرٹ جو ہمارے پاس یہ 1800 روپے میں ہے. 450 کی ایک شرٹ ہے. 450 روپے کی پیچ والی ایک شرٹ. 100 روپے کا لوگ ایڈ کرتے ہیں ٹراؤزر, اسے 800-900 روپے میں سیل کرتے ہیں. یہ سیل ہوتے ہیں, ہم نے ریٹیل میں دیکھا ہوا ہے. دیکھا ہے. اوکے ہو گیا. ویری گڈ ہو گیا جی. اس کے علاوہ وہ کیا کہتے ہیں ریڈی میڈ سیل کر کر کے ماشاء اللہ کافی عرصہ ہو گیا, تو ہم نے کہا تھوڑا سا کسٹمرز کو مزید فیسیلیٹیٹ کریں, تو ہمارے پاس ان سٹچ کی بھی اب آپشن موجود ہیں. ریپلیکا وغیرہ ریپلیکا بھی آ گیا آپ کے پاس. ریپلیکا بھی آ گیا ہوا ہے. یہ دیکھ لیں جی, یہ MSC لون ہے. ماریا بھی کا ریپلیکا ہے جی. ماریا بھی کا ریپلیکا ہے. اوکے. دکھائیے گا, اوپن کر کے دکھائیے گا ویورز کو.
امبرائڈرڈ نیک لائن میں یہ اس کی شرٹ ہے. اچھا اس کے بھی کپڑے کلر بوڑ وغیرہ کی گارنٹی ہے؟ گارنٹی ہے, خراب ہو ہم ذمہ دار ہیں اس کے لیے. ذمہ دار ہیں. یہ فرنٹ ہے, یہ اس کا بیک ہے. اوکے, اور بیک کے ساتھ ہی نیچے اس کے بازو اٹیچ کیے گئے ہیں. اچھا یہ ہیلدی جو آنٹیاں ہیں ان کے بھی سوٹ بن جائیں گے ان میں؟ ایک بہت سیریس ایشو جو آ رہا تھا وہ یہ تھا کہ ہم نا ایک خاص سائزز میں خاص رینج ہم کور کرتے ہیں. ہمارے پاس میکسیمم جو سائز ہوتا ہے 23 چس تک کا سائز ہوتا ہے ہمارے پاس. اوکے, اور لیڈیز ظاہری بات ہے جو لیڈیز ہیں ہیلتھی بھی ہوتی ہیں تو ڈیمانڈ کرتی ہیں, تو ان کے لیے ہم نے انشیج کی بھی آپشن رکھی ہے ریزنیبل پرائز میں. اوکے, اس کی پرائز کیا ہے؟ اس کی پرائز 3 پیس, جس کے اندر ابھی آپ کو صرف شرٹ میں نے دکھائی ہے. اس کے ساتھ اس کا پرنٹڈ دوپٹہ شفون کا اچھی کوالٹی میں ہے, سافٹ شفون میں ہے, اور یہ اس کے ساتھ اس کا پلین ٹراؤزر ہے. اسے پلین اور پرنٹڈ دونوں آتے ہیں. اوکے, جیسا ڈیزائن ہے اس کے لحاظ سے, جیسی پکچر پہ جیسا ٹراؤزر ہوگا پلین یا پرنٹڈ ہوگا اسی کے لحاظ سے ہم ٹراؤزر بھی ایڈ کریں گے. اسے پلین تھا تو پلین ہے, پرنٹڈ دوپٹہ ہے, پرنٹڈ شرٹ ہے. اوکے, ویری گڈ. اسی کے لحاظ سے اچھا اس میں ماریا بھی میں یا مزید کوئی یہ آتے رہتے ہیں آپ کے پاس آرٹیکل؟ نئے سے نئے ڈیزائنز آتے رہتے ہیں. آج ہمارا مال آ رہا ہے الحمدللہ 55 کے قریب ڈیزائنز ہیں اس میں. 55 کے قریب آ رہے ہیں, وہ آپ کیٹلاگ بنا دیں گے اس کی؟ میرے ویورز اگر آپ کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں تو وہ ان کو آپ اپنا لنک سینڈ کر دیں گے ویورز کو؟ جیسے ہمارے نمبر میں میسج کریں گے آٹو ریپلائی ملے گا, آٹو ریپلائی میں انہیں کیٹلاگ کا لنک بھی مل جائے گا, گروپ کا لنک بھی مل جائے گا, آن لائن نمبر سے پتہ چل جائیں گے جن پہ وہ بات کرنا چاہیں وہ کر سکتے. ویری گڈ جی, بہت شکریہ جی آپ کا. اس کے چلنے کی سب سے جو اچھی وجہ ہے, جو خاص وجہ ہے, وہ یہ ہے کہ اس کی پرائز صرف 1100 روپے میں ہے. صرف 1100 روپے میں ہے. اس کے علاوہ اس سے اوپر کی کوالٹی وہ ہمارے پاس 80 لون میں تھا, کپڑے کی کوالٹی تھی. یہ 90-70 اس سے اچھی کوالٹی ہے. اچھا, اور یہ سفائر کا یہ ریپلیکا ہے, اسی طرح سے شفون دوپٹہ ہے. اس کی پرائز ہے ہمارے پاس 1500 ہے. 1500 اور اگر اس سے بھی اوپر چلے جاتے ہیں تو یہ ہمارے پاس آ گیا. اس میں جو اس کا جو دوپٹہ ہے وہ امبرائڈرڈ ہے, امبرائڈرڈ دوپٹہ ہے, امبرائڈرڈ شرٹ ہے, ساتھ میں پرنٹڈ ٹراؤزر ہے. اوکے, اس کی پرائز کیا ہے؟ اس کی پرائز ہمارے پاس 1650 ہے. 1650 مارکیٹ میں آپ کو جائے تو 2800-3000 میں ملتی ہے. 2800-3000 میں ملتی ہوگی, نو ڈاؤٹ. جی ویورز, آج کی آپ کو میری ویڈیو یہ کیسی لگی ہے مجھے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اب تک کے لیے اللہ حافظ, السلام علیکم.